الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله. ما شاء الله خوش لگ رہے ہیں حضور. اچھی خبر ہے داؤد استاد اچھی ہے. خوش آمدید عثمان صاحب. بہت شکریہ احمد سپاہی. گینچے صاحب آئیے ملیے ہمارے احمد سپاہی سے قبیلہ ان کے سپرد ہوتا ہے خوشی ہوئی آپ سے مل کے حضور لگتا ہے کوئی اچھی خبر لائے ہیں آپ اللہ کی رضا سے اور غازیوں کی کوشش کے ساتھ کلوجہ حصار ایک بار پھر فتح ہو گیا ارے ماشاءاللہ کلوجہ حصار فتح ہو گیا کلوجہ حصار فتح ہو گیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کلوجہ حصار فتح کر لیا امتحان کا وقت آن پہنچا ہے داؤد استاد ہمارا مہمان جنگ سے لوٹا ہے ان کا آپ کو خیال رکھنا ہوگا دل و جان سے حضور آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں بہت شکریہ یہ